تمام حضرات کا حکم آئیے مل کر درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے صدقے میں آیا جس میں نقطہ گوارا نہیں خود رب نے یہ فرمایا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا لا إله إلا الله.
میں درخواست کرتا ہوں خطیب اہل سنت حضرت علامہ مفتی